الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم يا أبا سفيان جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة وتركتكم على محجة بيضاء ليلها كنهارها أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیوں اور میری محترم پیاری ماں بہنوں اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان و کرم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دین کی نسبت پر جمع فرمایا دین کی نسبت پر جمع ہونا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے ہمارا جمع ہونا کبھی محلے میں ہوتا ہے رشتہ داروں کے یہاں ہوتا ہے کبھی کھیت میں ہو جاتا ہے کبھی باڑی میں ہو جاتا ہے مستورات کا آپس میں جمع ہونا لیکن اس جمع ہونے پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی وعدہ نہیں بلکہ اس جمع ہونے پر کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی وعیدوں کے مستحق ہو جاتی ہیں کبھی کسی کی غیبت ہو گئی زبان سے کسی کے بارے میں کچھ کہہ دیا زبان سے خلط ملط بات ہو گئی تو گناہ کا یقیناً خطرہ ہوتا ہے میرا اور آپ کا یہاں جمع ہونا دین کی نسبت کی بنیاد پر ہے اور دین کی نسبت کی بنیاد پر جمع ہونا اللہ تعالیٰ کو محبوب ہے اللہ تعالیٰ کی محبت میں جمع ہونا ہوا ہے کہ ہماری زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بن جائے اللہ تعالیٰ کی مرضیات والی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا والی ہماری زندگی بن جائے اس لیے ہمارا جمع ہونا ہوا ہے اور اللہ فرماتے وجبت محبتی للمتجالسین فیہ میری محبت ان مردوں پر اور مستورات واجب ہو گئی جن کا آپس قدر بیٹھنا صرف میری محبت میں ہوتا ہے میری محترم پیاری ماں بہنوں سب سے بڑی بنیادی بات ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کو بٹھانا یہ ہماری تبلیغ کی محنت کا خلاصہ ہے اور ہماری محنت کی بنیاد ہے کہ ہمارے دلوں میں ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جائے ہمارے دل سے دنیا کی گندگی ختم ہو جائے اس لیے کہ جس چیز کی محبت دل میں پیدا ہوتی ہے اس چیز کا کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے دنیا کی محبت دل میں ہے تو دنیا کے کام میرے اور آپ کے لیے آسان ہو جاتے ہیں اگر دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ہوگی تو اللہ کے حکموں کو کرنا آسان ہوگا اللہ کا حکم بوجھ نہیں پڑے گا اس لیے کہ محبت انسانوں کو اطاعت پر لے آتی ہے اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں ہوگی تو نماز پڑھنا آسان ہو جائے گا اللہ کا ذکر کرنا آسان ہو جائے گا قرآن کی تلاوت آسان ہو جائے گی کہ محبت انسانوں کو اطاعت پر لے آتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے مجمع کے سامنے اور صحابہ کرام کی عورتوں کے سامنے اللہ کی محبت کو اتنا کھولا اور اللہ تعالیٰ کے خزانے کو اتنا کھولا اور اللہ تعالیٰ کی طاقت کو اتنا کھولا کہ صحابہ کی بچیاں اور صحابہ کرام کی عورتوں کے دل میں اللہ کی محبت راسخ ہو چکی تھی اللہ کے حکموں پر عمل کرنا ان کے لیے آسان ہو چکا تھا جو بھی خدا کا حکم آیا کبھی خدا کا حکم بوجھ نہیں پڑا بلکہ کتنے صحابیات کے بارے میں یہ بات لکھی ہے کتابوں میں کہ ان کے راتوں کے چھوٹے ہونے کا شکوہ ہوتا تھا کہ اللہ سردی کے لمبی راتیں ہوتی تھی اور سردی کے لمبی راتوں میں اللہ کے سامنے مناجات کرتی تھی اللہ کے سامنے عبادات کرتی تھی اللہ کے سامنے نمازیں پڑھتی تھی لیکن لمبی راتیں ہونے کے باوجود اللہ سے شکایتیں ہوتی تھی کہ اللہ راتیں بہت چھوٹی ہو گئی ہے اس لیے کہ اللہ کی محبت دل میں آ گئی تھی میری محترم پیاری ماں بہنوں آج ہر گھر بجلی کے کمکموں سے روشن ہے پر دل کالی رات سے زیادہ تاریک ہے مصنوعی کہے گونجتے ہیں پر دل خون کے آنسو روتا ہے چہرے ان کے چمکتے ہیں پر دل کے اندر ویرانی ہے لباس ان کے زرق برق ہے پر دل کے اندر خاک آلود ہے اوپر تو رنگوں کی بہار ہے اور اندر تو ویرانوں کے راج ہیں اوپر تو خوشیوں کے سامان ہیں اور اندر تو بربادیوں کے گیت ہیں اوپر سے خوشحال ہیں
اندر سے بدحال ہیں، یہ کیوں ہو رہا ہے کہ دل اللہ کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، دل نبی کی محبت سے خالی ہو چکا ہے، اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین دلوں سے نکل چکا ہے، گیرو کا یقین دل کی رگ رگ میں پیوست ہو چکا ہے۔ میری محترم پیاری ماں بہنوں، مجھے اور آپ کو محنت کر کے ہمارے دلوں میں اللہ کا نور داخل کرنا ہے، ایمان کے نور کو داخل کرنا ہے، عمل کے نور کو داخل کرنا ہے، دین کے نور کو داخل کرنا ہے، اور دعوت کی عظمت کو دل میں داخل کرنا ہے۔ جب اللہ کی محبت، اللہ تعالیٰ کا تعلق جب دل میں آ جائے گا تو اللہ تعالیٰ کے حکموں کو عمل کرنا آسان ہو جائے گا۔ یہ سب سے بڑی بنیادی بات یقین ہے۔ ہمارا جب یقین صحیح بنے گا تو ہمارا عمل صحیح بنے گا۔ اللہ کی ذات پر ہمارا یقین صحیح بن جاوے، صحیح یقین پر صحیح عمل بنتے ہیں، اور صحیح عمل کی بنیاد پر صحیح فیصلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں۔ ایک اللہ کی ذات عالی سے ہونے کا یقین دل میں آنا، یہ ہماری محنت کی بنیاد ہے کہ ہمیں اللہ مل جاوے۔ میری محترم پیاری ماں بہنوں، اللہ ملا تو سب کچھ ملا، اللہ نہ ملا تو کچھ بھی نہ ملا۔ میری اور آپ کی محنت کی بنیاد اللہ کو پانا ہے۔ اللہ کو پانے کے لیے مجھے سب کچھ برداشت کرنا پڑے تو میں تیار ہوں۔ گھروں میں جھاڑو دے کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ملے تو میں گھر میں جھاڑو دے کر پیسوں کو اللہ کے نام پر خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں، بس مجھے اللہ کا تعلق ملے، اللہ کی محبت ملے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اس محنت پر اور اس عمل پر پوری صحابہ کی جماعت کو اٹھایا تھا کہ ہم سب کا تعلق اللہ سے مضبوط ہو جائے۔ میرا آپ کا تعلق آپ کے شوہر کے ساتھ ہے، آپ کا تعلق آپ کی اولاد کے ساتھ ہے، اور آپ کا تعلق آپ کے والدین کے ساتھ ہے، اور آپ کا تعلق آپ کے سسرال والوں کے ساتھ ہے۔ اگر تعلق نہیں ہے تو میرا اور آپ کا تعلق اللہ سے ٹوٹ چکا ہے۔ ہم نے سب کے تعلقات کو نبھایا، شوہر کے تعلقات کو نبھانا تو ایمانی فرض ہے۔ ہم نے سہیلیوں کے تعلقات کو نبھایا، ہم نے بہنوں کے تعلقات کو تعلقہ سمجھا، ہم نے بھائی کے تعلق کو تعلق سمجھا، ہم نے سب تعلقات کو نبھایا ہے۔ اگر کسی کا تعلق توڑا ہے تو ہم نے اللہ کا تعلق توڑا ہے۔ محنت کر کے دل میں اللہ کا تعلق اتارنا اور محنت کر کے اللہ کی محبت کو دل میں اتارنا، جب محبت دل میں آ جائے گی تو راتوں کی تنہائیوں میں نمازیں پڑھنا آسان ہو جائے گا۔ جب محبت دل میں آ جائے گی، اذان کی آواز کن میں پڑے گی، گھر میں کتنا بھی بڑا کام کیوں نہ ہوگا، جھاڑو دینے کا کام ہو، برتن مانجنے کا کام ہو، کچھ بھی کام ہوگا کہ میرا خدا کا حکم آیا ہے اور میرے خدا نے مجھے اعلان سنایا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ بڑا ہے، میرا گھر چھوٹا ہے، میرے سونے و چاندی کے زیورات چھوٹے ہیں، میرے گلے کا ہار چھوٹا ہے، میرے پیروں کی پازیب چھوٹی ہے، میرے ہاتھوں کے سونے چاندی کے کنگن چھوٹے ہیں، میرا اللہ بڑا ہے، میرے گھر کے سارے کام کاج چھوٹے ہیں، اب تو مجھے میرے اللہ نے بلایا ہے۔ اگر عورت کے دل میں اللہ کی محبت ہوگی، اذان کی آواز کو سننے کے بعد گھر کے کام کاج کو چھوڑ دے گی اور اذان کے کلمات کا جواب دے گی، اور اذان کے کلمات کا جواب دینے کے بعد اذان کے بعد کی دعا اور درود شریف پڑے گی، فوراً نماز کی تیاری کرے گی، اب تو مجھے میرے اللہ نے بلایا ہے۔ یہ اس وقت ہوگا جب کہ دل میں اللہ کی محبت ہوگی۔ اسے عطا اللہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے، اے ہندوستان کے مردوں اور ہندوستان کی عورتوں، ہم نے تمہیں قرآن کریم کو اتنا سنایا کہ سرسر کو سناتا تو سبا بن جاتی، سمندروں کو سناتا ان کے طوفان تھم جاتے، ہمیں دریاؤں کو سناتا ان کی طغیانی رک جاتی، ہمیں پتھروں کو سناتا تو پتھر بھی موم ہو جاتے۔ پتھر تم کس چیز سے بنے ہو، کیا تمہارے سینوں میں دل نہیں ہے، کیا پتھر بھی خدا کے خوف سے لرزتا ہے، اشد قسوۃ من الحجارہ، کیا تمہارے دل پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں، کہ پتھر کے اندر بھی خدا کے خوف سے چشمے جاری ہو چکے ہیں۔ میری محترم پیاری ماں بہنوں، خدا کی نافرمانی کرتے کرتے اور آج کی خلوتوں کے گناہ کرتے کرتے دل غلازتوں کا گھٹر بن چکا ہے، دل پتھروں سے بھی زیادہ سخت ہو چکا ہے۔ اتنے علماء کی دین کی باتیں سنی، اتنے ہم نے بیانات اور تقریریں سنی، ہم نے گھروں میں کتاب کے تعلیم کے حلقے لگائے، آج تک میری آنکھوں میں آنسو نہ نکلا، آج تک میرا دل کبھی نہ تڑپا، کہ دل کیا ہو چکا، کہ دل غلازتوں کا گٹر بن چکا ہے۔ میری محترم پیاری ماں بہنوں، یہ مستورات میں نصیحت کرنے کا مقصد اور مذاکرہ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کہنے والے کی زندگی میں اور سننے والوں کی زندگی میں اللہ کا تعلق پیدا ہو جاوے، اللہ کی محبت پیدا ہو جاوے۔ ہر ایک کو ہر ایک سے تعلق ہوتا ہے، جب خدا کا تعلق مل جاتا ہے تو سارے تعلقات مان پڑ جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے گھروں میں تعلقات کا نظام بنیاد قائم کیا، اور اپنے گھر کی بچیوں کو اللہ سے جوڑا، اور اپنے گھر کی بچیوں کو آخرت سے جوڑا، کہ بیٹا زندگی میں بھوک برداشت کر لینا، زندگی میں فاقے برداشت کر لینا، بیٹا کبھی کسی کے سامنے سوال مت کرنا۔ ہر گھر کے مردوں کا تعلق، گھر کے بچوں کا تعلق اور گھر کی عورتوں کا تعلق میرے نبی نے اللہ سے مضبوط بنایا ہے۔
کہ بیٹی فاطمہ اپنے عمل کرو، آخرت میں تمہارا باپ نبی کا ہونا کام نہیں آئے گا، بیٹی تو اپنے عمل سے جنت میں جاوے گی۔ اور بیٹی فاطمہ کو کہا، بیٹی فاطمہ زندگی میں سادگی پیدا کر لو، کہ سادگی تو عورت کا زیور ہے، سادگی تو ایمان کا زیور ہے، کہ سادگی مومن کے گھروں میں آئے گی اور سادگی تو نبیوں کے گھروں کی چیز ہے۔ جب اللہ کی محبت دل میں ہوگی، اللہ کے نبی کی محبت دل میں ہوگی، شریعت کی سنت کی محبت دل میں ہوگی، ہمارے گھر بھی سادہ بن جاویں گے، ہمارے کھانے بھی سادہ بن جاویں گے، ہمارے لباس بھی سادہ بن جاویں گے، ہماری زندگی کا طور و طریق بھی سادہ بن جاوے گا، اور ہمارا معاشرہ پاکیزہ بن جاوے گا۔ ہمارے معاشرے کو دیکھ کر آنے والی جماعتیں اور آنے والے اجنبی لوگ ہمارے معاشرے کو دیکھ دن قبول کریں گے، اور ہماری بستی کو اسلام کا نمونہ سمجھیں گے۔ کہ اگر پردہ دیکھنا ہو حسین آباد کی بستی میں چلی جاؤ، اگر عورتوں کی زندگی دیکھنی ہو حسین آباد کی بستی میں چلی جاؤ، عورتوں کا پردہ دیکھو، نوجوانوں کے چہروں پر داڑیاں دیکھو، اور نوجوان بچیوں کا حجاب دیکھو، اور ان کا مدرسے کا پڑھنے پڑھانے کا انداز دیکھو، ہماری بستی نمونہ بنے گی، ہمارے گاؤں کے نوجوان نمونہ بنیں گے، اور ہمارے گاؤں کی بچیاں نمونہ بنے گی، اور ہمارے گاؤں کی عورتیں نمونہ بنے گی۔ یہ اس وقت ہوگا جبکہ ہماری زندگی میں اللہ کا تعلق ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے گھر کے ہر فردہ کا تعلق اللہ سے مضبوط چھوڑا تھا کہ میرا اور آپ کا تعلق اللہ سے مضبوط بن جاوے۔ اسے اللہ فرماتا ہے حدیث قدسی میں، اے بندی تو اپنے شوہر کے روزانہ زینت اختیار کرتی ہے، ابن آدم انت تتزین للناس، تو لوگوں کے لیے مزین ہوتا ہے، مردوں کو بھی کہا عورتوں کو بھی کہا، کہ تو لوگوں کے لیے بنتا بھی ہے سنورتا بھی ہے، اور تو اپنے شوہر کے لیے بنتی بھی ہے سنورتی بھی ہے، اور اپنے بالوں میں تیل لگاتی ہے۔ کبھی تو اللہ کے سامنے سنور کے آ، اللہ کے سامنے نماز پڑھ کے آ، اپنی نماز کو خوبصورت بنا لے، اپنے روزے کو خوبصورت بنا لے، اپنی زندگی کو خوبصورت بنا لے، تیرا قاعدہ صحیح ہو جائے، تیرا قومہ کو خوبصورت بنا لے، تیرے جلسے کو خوبصورت بنا لے، اور تیری زندگی کو خوبصورت بنا لے، اور تیرا پردہ خوبصورت بنا لے، اللہ بھی تجھ سے محبت کرے گا، نبی بھی تجھ سے محبت کرے گا۔ میری محترم پیاری ماں بہنوں، اپنے آنکھوں میں حیا کا کاجل لگاؤ، اور اپنے کانوں کو قرآن کے نغموں سے آشنا کرو، اور اپنے ہاتھوں میں اللہ کی عشق کی ہتھکڑیاں ڈالو، اور اپنے پیروں میں اللہ کی محبت کی بیڑیاں ڈالو، اور راتوں کو تنہائی میں رو رو کے اپنے ماتھے میں اللہ کے سجدے کا جھومر سجاؤ، پھر دیکھو تم کیسی اللہ کی پیاری لگو گی، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا، نبی بھی تم سے محبت کرے گا۔ اسے میرے محترم پیاری بھائی بہنوں، ہماری سب سے بڑی بنیاد یہ ہے کہ میرا اور آپ کا تعلق اللہ سے مضبوط بن جائے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق مضبوط بن جاتا ہے، ہماری زندگی ایمانی بن جاتی ہے، ہماری زندگی صفات والی بن جاتی ہے، ہمارے اعمال سنور جاتے ہیں، ہماری زندگی میں اللہ کا دین مضبوط آ جاتا ہے، اللہ کا تعلق مضبوط آ جاتا ہے، اور اللہ کے تعلق کے قائم کرنے کا نام اللہ کا دین ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعلق ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین ہے کہ زندگیوں میں اللہ تعالیٰ کی محبت کو پیدا کرو، زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے تعلق کو پیدا کرو، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقے اپنے ہر گھر میں سجاؤ۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے گھر کی عورتوں کو مجاہدہ سکھایا تھا، بلکہ نبی کی عورتوں نے اللہ کے سامنے یوں کہا، نبی کی عورتوں نے اللہ کے سامنے یوں کہا، اے اللہ کے نبی ہمارے گھر میں خرچہ تھوڑا زیادہ کر دو۔ حالانکہ نبی کے گھر میں دو دو مہینے تک چولہا نہیں جلا، اور نبی کی عورتوں نے میرے نبی کے سامنے یوں کہا، حالانکہ نفقے کی دینے کی ذمہ داری مرد کی ہے، گھر کے عورت کے خرچے کی ذمہ داری مرد کی ہے، عورتوں نے یوں کہا کہ اللہ کے نبی ہمارے خرچے کو بڑھا دیجئے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے عورتوں سے یوں فرمایا، میں قسم کھاتا ہوں میں تم سے ایک مہینہ تک بات نہیں کروں گا، میں تم سے ایک مہینہ تک بات نہیں کروں گا۔ اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے عورتوں سے بولنا بالکل چھوڑ دیا۔ اور گھر میں عورتیں کس کی ہیں؟ حضرت عائشہ ہے، ابوبکر صدیق کی بیٹی ہے، حضرت حفصہ ہے، حضرت عمر کی بیٹی ہے، میمونہ جویریہ ہیں، بڑی بڑی صحابیات، بڑی بڑی ہماری مائیں، ازواج مطہرات ہیں۔ انہوں نے ان سے میرے نبی نے بولنا چھوڑ دیا اس بنیاد پر کہ انہوں نے گھر کا خرچہ زیادہ مانگا۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی کو کوس رہے ہیں، بیٹا تو نے کیا کیا، تو نے اللہ کے نبی کے ساتھ خرچے کو زیادہ مگا، بیٹی نبی کی زوجیت میں رہنا اور نبی کے ساتھ شادی کرنا اس سے بڑی کیا نعمت ہو سکتی ہے، نبی کی نکاح میں ہونا اس سے بڑا کون سا زیور ہو سکتا ہے، بیٹی تو نے غلط کیا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی حفصہ کو بول لگے ہیں، ان کو کوس رہے ہیں، ان پر غصے ہو رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مہینے تک مسجد میں اعتکاف کیا، پھر اللہ نے کلام اللہ کی آیت کو نازل فرمایا، یا ایہا
النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتها فتعالین امتعکن وسرحکن سراحا جمیلا، اے نبی اپنی عورتوں کو کہہ دو اگر تمہیں دنیا چاہیے، دنیا کا ڈیکوریشن چاہیے، دنیا کی زیب و زینت چاہیے، تمہیں سونے چاندی کے زیورات چاہیے، تو اے نبی آپ ان کو دے دو، ان کو کہو میرے پاس آؤ، فتعالین امتعکن وسرحکن سراحا جمیلا، کہ میں تم کو خوبصورتی کے ساتھ میں تم کو طلاق دے دوں اور اپنی زوجیت سے میں تم کو نکال دوں۔ جب یہ کلام اللہ کی آیت اتری ہے، اللہ کے نبی نے اپنے ازواج کو بلا کر کہا عائشہ تمہاری کیا رائے ہے؟ پھر اللہ نے آگے فرمایا وَإِن كُنْتُنَّ تُرِيدْنَ الْآخِرَةَ، اگر ان کو کہو کہ تمہیں آخرت چاہیے تو دنیا کی تکلیف برداشت کرنی پڑے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں آخرت میں بہت بڑا اجر دے گا۔ ساری ازواج نے فرمایا، بیویوں نے فرمایا، اللہ کے نبی ہمیں کچھ نہیں چاہیے، ہم زندگی فاقے میں گزار لیں گے، ہم زندگی تکلیفوں میں گزار لیں گے، ہمیں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا چاہیے اور اللہ کے نبی آپ کی رضا چاہیے۔ میرے نبی کی بیٹی فاطمہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، جنت کی عورتوں کی سردار ہے، آپ اللہ کے راستے میں جہاد میں ہیں، اور کسی نے کہا یا رسول اللہ آپ کو کچھ پتا بھی ہے آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی فاطمہ سے بڑی محبت تھی، آپ جب بھی سفر میں جاتے اللہ کے راستے میں سب سے اخیر میں اپنی بیٹی فاطمہ سے ملتے تھے تاکہ گیپ کم رہے، جب سفر سے واپس آتے تھے سب سے پہلے اپنی بیٹی فاطمہ کی ملاقات کرتے تھے۔ جب فاطمہ گھر پر آتی تھی آپ بلاتے بیٹا گھر پر آؤ، آپ اپنی بیٹی کے ہاتھوں کو چومتے تھے، ہاتھ پر بوسا دیتے تھے، پہلے اپنی بیٹی کو بٹھاتے تھے پھر اللہ کے نبی خود بیٹھتے تھے، اتنا اپنے نبی کے دل میں اپنی بیٹی کا اکرام تھا۔ اور یوں فرمایا فاطمہ تو میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ میرے ساتھ جنت میں داخل ہوگا۔ آپ کو پتا چلا آپ کی بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بیمار ہے، جب میرے نبی کا وقت پورا ہوا جہاد میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ایک صحابی عمران بن حسین جو عرب کے سردار تھے ان کو ساتھ میں لیا اور اپنی بیٹی کے گھر پر گئے، جا کر دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے آواز آئی من فی الباب، کون ہے میرے دروازے پر؟ آپ نے کہا میری بیٹی فاطمہ، تیرے ابا محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم تیری خدمت میں آئے ہیں اور تیری عیادت میں آئے ہیں۔ تو اندر سے آواز آئی ابا آپ کے ساتھ کوئی اور صحابی بھی ہیں؟ تو میرے نبی نے کہا ہاں بیٹا فاطمہ میرے ساتھ عمران بن حسین آئے ہوئے ہیں۔ تو اللہ کے نبی کی بیٹی فاطمہ نے روتے روتے جواب دیا یا رسول اللہ میرے پاس اس ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے، میرے پاس اس ستر کو چھپانے کے لیے کپڑا بھی موجود نہیں ہے۔ نبی کے گھرانے کی بیٹی، نبی کے لخت جگر، جنت کی عورتوں کی سردار کے پاس ستر کو چھپانے کا کپڑا نہیں۔ ارے میری محترم پیاری ماں بہنوں، آج ہمارے نوجوان بچوں کے پاس کتنے کپڑے ہوتے ہیں، ہمارے پاس کتنے کپڑے ہوتے ہیں، ہمارے شادی کا جوڑا 25-30 ہزار ہماری بچوں کا جوڑا ہوتا ہے، ہم اللہ کے نبی کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ میورا فاطمہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ ہم نے غریب عورتوں کی بچوں کی آہیں سنی نہیں ہے، کسی غریب سے پوچھو کہ غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، کسی پیاسی عورت سے پوچھو کہ پانی کے گارڈ کا مقام کیا ہے، اور کسی سونے والی سے پوچھو کہ سوکھی ٹاٹ کی قیمت کیا ہے، اور کسی بیمار عورت سے پوچھو کہ تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے۔ ہم نے اللہ کی نعمتیں کھائی ہیں اور اللہ کی نعمتیں کھانے کے بعد بھی اللہ کی نعمتوں کی مینوں اور آپ نے ناقدری کی ہے۔ اللہ کے نبی کی بیٹی فاطمہ کے پاس ستر چھپانے کے لیے کپڑا موجود نہیں ہے، کون اپنی بیٹی کے دکھڑے کو برداشت کر سکتا ہے؟ یہ تو محمد الرسول اللہ کی بیٹی ہے، آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے بدن مبارک پر دو چادریں تھیں، ایک لنگی کی شکل میں تھی اور ایک اوپر بدن پر چادر تھی، آپ نے اپنے اوپر کی چادر کو اتارا اور کہا بیٹی فاطمہ تو اس سے پردہ کر لے، اور آپ کو چکر آئے، آپ دو مرتبہ چکر کھا کر آپ زمین پر گرے ہیں، ایک مرتبہ امیر حمزہ کے چچا پر اور آپ کے پیارے چچا پر جب ان کو شہید کیا گیا احد کے موقع پر، تو آپ روتے روتے آپ چکر کھا کر زمین پر گرے تھے، اور آپ اس مرتبہ اپنی بیٹی فاطمہ کی حالت کو دیکھ کر آپ کو گھسی تاری ہو گئی۔
تھوڑی دیر کے بعد آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم جب گھر میں داخل ہوئے, جب گھر کا ماحول دیکھا, مدینہ منورہ کا چھوٹا سا جھونپڑا ہے اور بیٹی فاطمہ ٹانٹ پر, جو ہم بارش کے موسم میں ہمارے گھروں کے آگے اپنے پیروں کو صاف کرنے کے لیے رکھتے ہیں, اس سے بھی گیا گزرا, اس سے بھی گیا گزرا ٹانٹ پر نبی کی بیٹی جنت کی عورتوں کی سردار سوئی ہوئی ہے. آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ کے سر پر ہاتھ رکھ کر پوچھا, کیف حالک یا فاطمہ, فاطمہ تیری طبیعت کیسی ہے؟ حضرت فاطمہ نے روتے روتے جواب دیا, اے میرے پیارے ابا, 7 دن ہو چکے ہیں, 7 دن آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا, آپ کی بیٹی فاطمہ کو روٹی کا ٹکڑا کھانے کو نہیں ملا. اور فاطمہ رضی اللہ عنہا نے اپنے اللہ کے نبی کے کندھے پر سر رکھ رونا شروع کیا. میرے نبی نے کہا, بیٹا فاطمہ مت رو, والذی بعث اباک بالحق ما ذقت من ثلاثه ایام فواقا, اس ذات کی قسم, اس ذات کی قسم جس کے قبض محمد عربی کی جان ہے, اے میری پیاری بچی فاطمہ, 3 دن ہو چکے ہیں, تیرے ابا محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو بھی روٹی کا لقمہ چکھنے تک نہیں ملا. کچھ مٹتے ہیں تو کلیوں کو وجود ملتا ہے, اور کچھ پتھر زمین میں دفن ہوتے ہیں تو عمارت کو رنگ ملتا ہے. کہ بیٹی فاطمہ تو صبر کر, تجھے صبر کرنا پڑے گا اور مجھے صبر کرنا پڑے گا, بیٹی ہمارا خاندان صبر کرے گا, امت کو ہدایت ملے گی, بیٹی تو صبر کر اور میں صبر کروں. اللہ نے مجھے کلمہ دیا ہے, اللہ نے مجھے ایک دین دیا ہے, وہ کلمہ اللہ ہر کچے مکان میں پہنچائے گا اور ہر پکے مکان میں پہنچائے گا. اے میری بیٹی فاطمہ, جہاں جہاں رات کے اندھیرے جاتے ہیں, جہاں جہاں سورج کی کرنیں جاتی ہے, بیٹی فاطمہ ایک کلمہ وہاں پہنچ کے رہے گا, یہ کلمہ وہاں پہنچ کے رہے گا. اور اے میری بیٹی فاطمہ, جو میرے لائی ہوئی محنت کو اور میرے لائی ہوئے کلمے کو جو مرد اور جو عورت اپنے سینے سے لگائے گی, اللہ اس کی دنیا کو بھی آباد کرے گا, اللہ اس کی آخرت کو بھی آباد کرے گا. آج حسین آباد کی بستی میں جو دین ہے, جو دینداری ہے, 4 مہینوں کی جماعت اللہ کے راستے میں اور چلے کی جماعت اللہ کے راستے میں اور 3 دن کی جماعت اللہ کے راستے میں, اے میرے نبی کی بھوک کی قربانیوں کا نتیجہ ہے اور نبی کی بیٹی کی بھوک کی قربانی کا نتیجہ ہے کہ آج میں اور آپ اسلام کی چمک کو ہماری بستی میں دیکھ رہی ہے. میری محترم پیاری بھائیوں, اپنی زندگی کو اللہ کے واسطے سادہ بناؤ, اپنے گھروں میں سادگی کرو, کھانے میں سادگی کرو اور لباس کو سادہ بناؤ, اور اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرو. اللہ نے قرآن میں کہا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو, اپنے آپ کو, اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر فرماتے ہیں, علم اولادکم الدین, اپنے اولادوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین سکھاؤ, اپنی اولادوں کی تربیت کرو. جب ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے تو بچوں کی زندگی میں دین آتا ہے, جب ماں کی زندگی میں دین ہوگا تو بچوں کی زندگی میں دین آئے گا, کیونکہ بچے تو ماں کی نقل کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جب ماں گھر میں نماز پڑھتی ہے تو چھوٹے چھوٹے بچے مصلی بچھاتے ہیں اور ماں کی نقل کرتے ہیں. ماں اگر گیم کھیلتی ہے تو بچہ بھی گیم کھیلتا ہے, اگر ماں موبائل کھیلتی ہے تو بیٹے بھی موبائل دیکھ کر ماں کے پاس چاروں طرف بچے کھڑے ہو جاتے ہیں. ماں کی زندگی میں دین ہوگا, اس علماء نے لکھا ہے, عورت کا رخ جس طرف ہوگا ان کی نسلوں کا رخ بھی اس طرف ہوگا. مرد پڑا تو فرد پڑا, عورت پڑی تو خاندان پڑا. عورت کی زندگی میں دین آئے گا, عورت کی برکت سے نسلیں کی نسلیں, عورت کا کام ہے نسلوں کو بنانا, نسلوں کو تیار کرنا ایمان سے, نسلوں کو بنانا اعمال سے, اور نسلوں کو آراستہ کرنا خدا کے حکموں سے اور میرے نبی کے کلچر سے اور میرے نبی کی زندگی سے نسلوں کو تیار کرنا, یہ عورت کی ذمہ داری ہے. یہاں تک علماء نے لکھا ہے, جب ماں اپنے بچے کو جب دودھ پلاتی ہے, حالانکہ چھوٹا سا بچہ ہیں, لیکن دودھ کے اثرات بھی اولاد کے پیڑے منتقل ہوتے ہیں. یہاں تک علماء عقل مند نے لکھا ہے کہ اگر ماں کی زندگی میں دین ہوتا ہے, ماں کی زندگی میں تقوی ہوتا ہے, اور ماں راتوں کو رونے والی ہوتی ہے, اور ماں اللہ والی ہوتی ہے, عبادت گزار ہوتی ہے, دعوت کی فکر والی ہوتی ہے, تو ماں جب اپنے بیٹے کو دودھ پلاتی ہے تو خالی ماں اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلاتی, بلکہ دودھ کے ساتھ ساتھ اولاد کے پیٹ میں غیر محسوس طریقے سے ماں کی فکریں بھی منتقل ہوتی ہے.
اگر ماں کی دینداری ہوگی اولاد کے پیٹ میں دین آئے گا، ماں کی زندگی میں تقوی ہوگا تو دودھ کے ساتھ تقوی بیٹے کے پیٹ میں داخل ہوگا، اپنی اولادوں کی زندگی میں دین آئے گا۔ خدا نہ کرے، خدا نہ کرے اگر ماں کی زندگی دین سے دور ہے اور ماں کی زندگی خدا کی نافرمانی ہے اور ماں کی زندگی گیم والی ہے اور ماں بھی واٹس ایپ پر چل لگی ہے اور ماں بھی فیس بک پر چل لگی ہے اور ماں بھی تنہائیوں کی گناہوں میں مبتلا ہے، اگر ماں کی زندگی میں دین نہیں ہوگا تو ماں کے اثرات دودھ پلانے کے ساتھ ساتھ اولاد کے پیٹ کے اندر منتقل ہو گئے۔ اپنی اولادوں کی تربیت کرا دو، اسے کہتے ہیں مادری زبان، مادری زبان کہ بچہ تو ماں کی زبان بولتا ہے۔ گھروں کے اندر دین کے لانے کا راستہ بھی ماں ہے اور گھروں میں دین کے ہٹانے کا راستہ بھی ماں ہے۔ ماں کی راستے سے گھروں میں دین آئے گا اور ماں کے راستے گھروں میں برکتیں آئے گی اور ماں کی زندگی سے گھروں میں اللہ کی رحمتیں آئے گی۔ اگر ماں کی زندگی میں تقویٰ نہیں ہے، ماں کی زندگی میں اللہ کا دین نہیں ہے اور ماں کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا تعلق نہیں ہے، اولاد کی زندگی میں کبھی اللہ کا تعلق کبھی نہیں ہوا۔ اسے میری محترم پیاری با بہنوں، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی اولاد کی کیسی تربیت فرمائی؟ علماء نے کتابوں میں لکھا ہے، ایک مرتبہ عید کا چاند ہوا، میرے نبی نے اپنی بیٹی فاطمہ کو پوچھا، یا بیٹی، اے میری بیٹی فاطمہ، حل رأیت ہلال عید، کیا تو نے عید کا چاند دیکھا؟ آج تو عید کا چاند ہے، مدینہ کا بچہ عید کے چاند کو دیکھتا ہے، رمضان کی خوشی میں، عید کی خوشی میں ہر ایک انسان عید کے چاند کو دیکھتا ہے۔ بیٹی فاطمہ کیا تو نے عید کا چاند دیکھا؟ حضرت فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ دوسری مرتبہ پوچھا، میری بیٹی فاطمہ کیا تو نے عید کا چاند دیکھا؟ حضرت فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ جب تیسری مرتبہ پوچھا، حضرت فاطمہ نے کیا جواب دیا؟ کیا گھروں میں تربیت تھی خدیجہ کی اور کیا تربیت تھی اللہ کے نبی کی؟ کہے اللہ کے نبی، میرے پیارے ابا، عید کا چاند تو مدینے کا ہر مسلمان مرد بھی دیکھتا ہے، عورتیں بھی دیکھتی ہیں، نہ معلوم کتنے غیر محرم انسانوں کی چاند پر نظریں پڑی ہوگی۔ میں نہیں چاہتی کہ جس چاند پر غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہو وہاں محمد الرسول اللہ کی بیٹی کی نظر پڑے۔ چاند پر بیٹی کا دیکھنا گوارا نہیں ہے تو اوروں کی زندگی میں کیا دین ہوگا؟ اس علماء نے لکھا، کل قیامت کا میدان ہوگا، کل قیامت کا میدان ہوگا، ہر ایک کو میدان پل صراط پر جانے کی باری آئے گی۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، ہر ایک کو پل صراط پر سے گزرنا ہے۔ ارے میری مائیں، پل صراط بڑا کٹھن ہے، نیکوں کو بھی گزرنا ہے اور بروں کو بھی گزرنا ہے۔ اللہ نے پل صراط کو جہنم کے اوپر بچھایا ہے۔ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی بیوی کی گود میں سوئے ہیں، اچانک بیوی کی گود میں سونا ایک غفلت کا ماحول ہے، اور اچانک ابو عبداللہ بن رواحہ نے رونا شروع کیا، روتے روتے چیخ نکل گئی۔ ان کو ریک دے کر ان کی بیوی نے بھی رونا شروع کیا، پوچھا تو کیوں روتی ہے؟ کہ انت تبکی انا ابکی، تم روتے ہو اس لیے میں بھی روتی ہوں۔ تو کہا، میری پیاری بیوی، مجھے تیری گود میں پل صراط یاد آ گئی، پل صراط یاد آ گئی کہ مجھے پل صراط پر سے گزرنا ہے۔ ارے میری محترم پیاری ماں بہنوں، ہمیں تو دین کی مجلسوں میں پل صراط یاد نہیں آتی، اور ہمیں تو قبر یاد نہیں آتی، ہمیں تو موت کا منظر یاد نہیں آتا۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے، ایک وہ دین آئے گا، میرے ہاتھ سے کنگنوں کو نکالا جائے گا، میرے کانوں سے بالیاں نکالی جائے گی، اور میرے پیروں سے پازیب نکالا جائے گا، اور میرے دوپٹے کو اتارا جائے گا، اور میرے ململ کے کپڑے اور 20,000 کے جوڑے میرے بدن سے جدا کیے جائیں گے، اور کفن کا ٹکڑا میرے بدن پر لگایا جائے گا۔ میرے بچے مجھ پر رو رہے ہوں گے، بچے کے رونے پر ماں روتی تھی، بچے کے تڑپنے پر ماں تڑپتی تھی۔ جب بچہ اسکول سے آتا تھا، امی کھانے کی ضرورت ہے، ماں اٹھ جاتی تھی، اپنے اولاد کو کھلاتی تھی۔ ماں نے کتنی نندوں کو قربان کیا، کتنے کھانوں کا اولاد کے لیے قربان کیا۔ آج ماں دنیا سے جا چکی ہے، چاروں طرف اولاد چکر لگا کر بیٹھی ہے، اما ناشتہ دے دو اسکول کا وقت ہے، امی کھانا دے تو اسکول کا وقت ہے، لیکن ماں کا جسم ہے، ماں دنیا سے چلی جا چکی ہے۔ وہ دین ہمارے گھر پر آنے والا ہے۔ اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، بڑے بڑے بنگلوں میں رہنے والوں اور رہنے والیوں، موت تم پر بھی آنے والی ہے۔ نبی کہہ دیجئے، ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم، موت تمہاری ملاقات کرنے والی ہے، ملاقات کرنے والی ہے۔ ارے میری محترم پیاری ماں بہنوں، اٹھتی جوانی مت دیکھو،
उठते जनाजे देखो, शादी की बारात मत देखो, मौत के मातम देखो, हमें मरना है, हमें कब्र में जाना है, अल्लाह के सामने जिंदगी का हिसाब देना है। तुमने जवानी कैसे गुजारी, सरों पर दोपट्टे थे कि नहीं थे, क्या तुमने शादी में अपने दोपट्टों को छोड़ दिया था, अपने दोपट्टों को छोड़ दिया था। तुम्हारी औलादें जवान जवान बाजारों में घूमती थी और तुम्हारी बच्चियां घरों में दोपट्टा हटा देती थी, तुमने अपने औलाद की क्या तरबियत की? अल्लाह हमसे इसके बारे में सवाल करेगा। मेरे नबी ने फरमाया, एक सहाबी ने पूछा, अल्लाह के नबी कयामत कब आएगी? आपने कहा कयामत का मुझे पता नहीं, कहा कयामत की कुछ निशानी बता दीजिए। तो मेरे नबी ने कहा अंतली दल अमत रब्बतहा, जब जब बांदी अपनी आका को जनेगी। क्या मतलब? कि जब माँ, जब मैं घर में बच्चियों का चरण होगा और घर की बच्चियां माँ को नौकरानी बनाएगी। बच्चे तो नाफरमान होते हैं, जब घर की जवान लड़कियां भी माँ की नाफरमान बन जाएगी और माँ को बांदी का दर्जा देगी और माँ के सामने घर की बच्चियां बोलेगी और अपने ख्वाहिश के चौंचले पूरा करने के लिए बाप को सूद पर मजबूर करेगी और मां को सूद लेने पर मजबूर करेगी। हमें तो यह कपड़ा शादी में चाहिए, हमें तो अपनी सहेली का कपड़ा चाहिए। मेरी मोहतरम मां बहनों, मेरे नबी ने फरमा कयामत का इंतजार करो, आसमान और जमीन टूटने वाले हैं, इज्जत पामाल होने वाली है और घरों में चिखने की और रोने की आवाज आने वाली है। अपनी जिंदगी को बनाने की कोशिश करो, माँ बाप की खिदमत करो। जब माँ बाप सही तरबियत करते हैं तो औलाद माँ बाप की आंखों की ठंडक का जरिया बन जाती है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े इमाम, मां ने अपने बेटे को आलिम दीन बनाया और 14 साल की उम्र में इमाम शाफी बन चुके थे और 14 साल की उम्र में हदीस का दर्स दिया करते थे और हजारों उलमा का, सफेद दाढ़ी वालों का मजमा उनके दर्स हदीस में बैठा करता था। जब रात का वक्त होता था अपनी माँ के पास आते थे और बूढ़ी अम्मा के पैरों को चूमते थे और बूढ़ी अम्मा के पैरों को चाटते थे। उनकी बूढ़ी माँ फरमाती, बेटा इमाम शाफी अंत इमाम अरब वल अजमी, तो अरब का भी इमाम है, तो अजम का भी इमाम है, इतना बड़ा तू आलिम दीन बन चुका, तेरा शोहरा पूरे आलम में है, बेटा तू मेरे पैरों को चाटता है। तो फरमाती, माँ मुझे मेरे नबी ने इल्म ने सिखाया है कि मैं आपके पैरों को नहीं चाटता, मैं तो जन्नत की नियमतों को चाट रहा हूं कि अल्लाह ने मेरी माँ के पैरों के नीचे अल्लाह ने जन्नत बनाई है। मेरी मोहतरम प्यारी बहनों, अपनी औलादों की सही तरबियत करो। औरत का रुख जिस तरफ होगा घर वालों का रुख उसी तरफ होगा। औरत का रुख अगर ईमान की तरफ होगा, दीन और दीन की मेहनत की तरफ होगा और जिंदगियों के बनाने की तरफ होगा, हमारे बच्चे दीनदार बनेंगे। अपने घरों में तालीम के हलकों के जरिए और अच्छे सिफात के मुजाकरों के जरिए अपने घरों में माहौल बनाने की कोशिश करो। अपने बच्चों को सुन्नतों का आदि बनाओ। अपने नौजवान बच्चे भी रातों को रोवे, नौजवान बच्चियां भी रातों को रोवे। मौलाना उमर साहब पूरी रहमतुल्लाह की अलैहि रायबंद के इस्तिमा में अपनी माँ की तरबियत को बताते बता रोते थे। यूं फरमाते, मेरी माँ ने मेरी कैसी तरबियत फरमाई है, घरों में खाने के फाके थे, कितनी बार घर में खाना नहीं मिलता था, मेरी माँ मुझे खुदा से लेने का तरीका सिखाती थी। और मेरी माँ फरमाती, बेटा उमर तुम मदरसे में पढ़ने जा, अपने उस्ताद की खिदमत कर, तेरे उस्ताद की दुआओं की बरकत से अल्लाह तुझे बड़ा इमाम बनाएगा। जब रात को घर पर मौलाना उमर साहब आते थे, उनकी माँ रात को दीवा के बत्ती के नीचे और चिराग के नीचे माँ अपने बेटे को बिठाती, बेटा तुम मुझे नबियों के किस्से सुनाओ। कभी माँ मौलाना उमर साहब पालमपुरी को किस्से सुनाती। एक बार कहा, बेटा मुझे सूरह यूसुफ का किस्सा सुनाओ। मौलाना उमर साहब पालमपुरी फरमाते हैं, वो दीन भी याद है और वो झोंपड़ा भी याद है और वो चिराग भी मुझे याद है, वो रातों की तन्हाई भी मुझे याद है कि मैं ईशा की नमाज के बाद मेरी माँ के सामने सूरह यूसुफ का किस्सा बताता था। तो मेरी माँ ने मुझे यूं कहा, बेटा उमर तू अकेला है, आज मैं अकेली हूँ, सुनाने वाला भी अकेला और सुनने वाले भी अकेली। ए मेरा बेटा, मैं तुझसे दुआ करता हूँ अल्लाह से, अल्लाह तुझे इतना बड़ा आलिम बनाएगा कि लाखों का मजमा तेरे बयान को सुनेगा और लोग अपनी जिंदगियों के बदलने के फैसले करेंगे। मौलाना उमर साहब पालमपुरी रहमतुल्लाहि अलैहि रायवंड की इस्तिमा में रोते रोते फरमाते थे कि मेरी कारगुजारी की सुनाने की आदत मेरी नहीं है, लेकिन मैं मजबूर हूं, मैं क्या करूं कि मेरी माँ ने मुझे यहां तक पहुंचाया है। मेरी मोहतरम प्यारी माँ बहनों, अपनी जिंदगी को बदलने की कोशिश करो और अपने बच्चों को आलिम दीन बनाओ और अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करो और अपने बच्चों को बेहतरीन नमाजें बनाओ, उनके अखलाक की फिक्र करो। छोटे बच्चों को मदरसे में पढ़ने भेजो, उस्तादों की जरूरत का ख्याल करो, उलमा की जरूरत का ख्याल करो। अपने बेटे को आलिम बनाते हैं, अपने बेटे को कुरान सिखाते हैं। अगर तुम्हारा बेटा कुरान पढ़ेगा, तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारा बेटा तुम्हें याद करके कुरान पढ़ के भेजेगा। ये उस्तादों की कुर्बानी
نہیں ہے، یہ مدرسے کے مدرسوں کی محنت ہے، ان کی ضرورت کا خیال کرو، ان کی عزتیں کرو، ان کا اکرام کرو۔ ہزاروں بستیاں میں راجستھان میں دیکھی ہے اور کیرلا کے علاقوں میں دیکھی ہے، پوری پوری بستی مسلمانوں کی، ایک بچے کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے، اور بڑے بڑے انسانوں کو بھی قرآن کریم کا پڑھنا ان کو نہیں آ رہا ہے۔ وہاں نہ مکتب ہے نہ علماء ہے، ہم علماء کی قدر کریں اور اپنے جوان بیٹوں کو کیا کریں، اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں بھیجے، ان کی جوانی محفوظ ہو جائے، ان کی آنکھوں میں حیا کا کاجل آ جائے، ان کی آنکھیں غلط دیکھنے سے بچ جائے، ان کے جذبات پاک بن جائے، ان کی خواہش ایمان بن جائے، ان کے خواہش نماز بن جائے، اور ان کی خواہش اللہ کے دین کی محنت بن جائے، ان در کے اندر کی تمنائیں اللہ کے دین کا کلمہ بن جاوے۔ اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں بھیجو۔ میری ماں بہنوں، جوانوں کو کام پر لگانا ہے اور ان کو اللہ کے راستے میں بھیجنا ہے، آپ خود بھی اپنی ترتیب بناؤ اور اپنے شوہروں کی ترتیب بناؤ اور اپنے جوان لڑکوں کو اور اپنے گھر کے مردوں کو، کہ ماں اپنے بیٹوں کو روانہ کرے، بیوی اپنے شوہر کو روانہ کرے، بہن اپنے بھائی کو روانہ کرے، کہ کہا جا رہے ہیں کہ اللہ کے راستے میں، تاکہ تمہارا بیٹا ماں کے حقوق کو جانے، اور تمہارا شوہر بیوی کے حقوق کو جانے، اور تمہارا بھائی بہن کے حقوق کو جانے۔ اللہ کے راستے کے نکلنے کے زمانے میں تعلیم حقوق سمجھائے جاتے ہیں، حقوق پڑھائے جاتے ہیں، صحابہ کی زندگیاں سنائی جاتی ہے، اللہ کا دین بتایا جاتا ہے، اور ایمان اور اعمال کی حفاظت ہوتی ہے، اور ہمارے دلوں کے اندھیرے دین کی برکت سے دور ہوتے ہیں۔ اسے میری محترم پیاری ماں بہنوں، صحابہ کے بچوں کی طرح اگر ہمارے بچوں کو بنانا ہے، صحابہ کے بچوں کی طرح اگر ہمارے بچے کم سے کم نہ بنے، کم سے کم ان کا ایمان محفوظ ہو جائے، اور ان کا عمل محفوظ ہو جائے، اور ان کی زندگی کلمے والی بن جائے، اس لیے ان کو اللہ کے راستے بھیجنے کی مجھے اور آپ کو بڑی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کے راستے میں اپنے بیٹوں کو روانہ کیا، صحابیات اپنے جوان بیٹوں کو روانہ کیا، اور صحابہ نے اپنے بیٹوں کو روانہ کیا اور خود بھی روانہ ہوئے۔ حجی وہ قریب حیات الصحابہ میں واقعات ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں جماعت کو اللہ کے راستے میں روانہ کیا، غزوہ موتہ میں، اور کس کو بھیجا؟ آپ کے گھر کے لڑکوں کو بھیجا، زید بن حارثہ آپ کے متبنہ بیٹے ہیں، کہ زید بن حارثہ تم اللہ کے راستے میں چلے جاؤ۔ جعفر تیار کو کہا، آپ کے چچا کے لڑکے ہیں، اور جعفر تیار تو گھر پر رہے ہی نہیں گئے، مکہ سے گئے تھے ایتھوپیا ہجرت کر کے، ایتھوپیا سے خیبر کے موقع پر واپس آئے، پھر جارڈن اردن غزوہ موتہ میں چلے گئے، پھر عبداللہ بن رواحہ کو بھیجا، اور لمبی جماعت بنائی مدینے سے، پورا مدینہ آپ نے خالی کیا ہے، ہزاروں کی تعداد میں صحابہ کی جماعت روانہ ہوئی، اور آپ نے کہا جب میرا بیٹا زید شہید ہو جاوے، جعفر تیار امیر بنیں گے، جعفر تیار شہید ہو جاوے، عبداللہ بن رواحہ امیر بنیں گے، یہ اللہ کے نبی کا منشا تھا کہ تینوں کے تینوں شہید ہونے والے ہیں۔ جعفر تیار 32 سال کا نوجوان، تین چھوٹے چھوٹے بیٹے ہیں، عبداللہ، اون محمد، عبداللہ 6 سال کے، اون 4 سال کے، اور اب محمد 2 سال کے، اور گھر میں جوان بیوی اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ گھر میں موجود ہے، اور آپ نے ان کو اللہ کے راستے میں روانہ کیا غزوہ موتہ کے لیے، جارڈن میں، اردن میں، جماعت اللہ کے راستے میں روانہ ہوئی جہاد کے موقع پر، آپ نے مسجد نبوی میں بیٹھے بیٹھے دیکھا کہ زید بن حارثہ بھی شہید ہو گئے، ان کی 5 سالہ بیٹی تھی وہ بھی شہید ہو گئے، پھر جعفر تیار کو دیکھا، جعفر تیار کا ایک ہاتھ بھی کٹا، دوسرا ہاتھ بھی کٹا، اور جعفر تیار نے اردن کی زمین کو اور موتا کی سرزمین کو اپنے خون سے لال کر دیا، پھر دیکھا کہ جعفر تیار شہید ہو گئے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے آنکھوں میں آنسو آئے، یوں دنیا میں دین نہیں آیا۔ آپ ان کے گھر پر گئے، گھر جا کر دیکھا چھوٹا سا مکان ہے، اور جعفر تیار کے تین چھوٹے چھوٹے بیٹے عبداللہ، محمد اور اون، یہ تینوں گھر کے آگے کھلیان میں کھیل لگے گئے۔ ان تین چھوٹے بیٹوں کو بلایا، ان کے سروں پر ہاتھ پھیرا، تعالیا محمد، تعالیا عبداللہ، تعالیا اون، اور کہا بیٹو صبر کرو، تمہارا باپ دین کے لیے قربان ہو چکا، تمہارا باپ دین کے لیے قربان ہو چکا۔ اور آپ کے آنکھوں میں آنسو برستے رہے۔ حضرت اسماء بنت عمیس نے دیکھا، وہ آٹا گوند رہی تھی، کہ اللہ کے نبی کیوں رو رہے ہیں اور میرے بیٹے کے سر پر ہاتھ کیوں پھیر رہے ہیں؟ فوراً پوچھا، یا رسول اللہ، کیف فعل جعفر، کیف فعل جعفر، جعفر کی کیا حالت ہے اور جعفر کی واپسی کب ہے؟ میرے نبی نے کہا، اسماء احتسبی واصبری، اسماء اللہ سے اجر کی امید رکھ اور صبر کر، تیرا شوہر دین کے لیے قربان ہو چکا۔
میری محترم پیاری ماں بہنوں، اس طرح دنیا میں دین چمکا ہے، اپنے گھروں میں اللہ کا دین لانا ہے اور اپنی قبر اور اپنی قبر کو جنت کا باغ بنانا ہے اور اپنے گھروں کو جنت جیسا ماحول بنانا ہے تو گھر میں ماحول بنانا پڑے گا، اور اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں بھیجنا پڑے گا، اور اپنی گھر کی ترتیبیں بنانی پڑے گی تاکہ ہمارے جوانوں میں اللہ کا دین آوے اور ہمارے جوانوں کی جوانی پاکیزہ بن جاوے۔ یہ اللہ نے مجھے اور آپ کو محنت دی ہے، اس محنت کی میں اور آپ قدر کریں۔ جب بھی دین کا تقاضا ہمارے گھروں پر ٹکراوے، ہم دین کے تقاضے پر اپنے گھر کی اولادوں کو آگے کرے کہ ماں اپنے بیٹے کو روانہ کر رہی ہو، اور بیوی اپنے شوہر کو روانہ کر رہی ہو، اور بہن اپنے بھائی کو روانہ کر رہی ہو، اسے ہمارے گھر کا ماحول بنے گا اور ہمارے گھروں میں اللہ کا دین آئے گا اور ہمارے جوان لڑکوں میں اللہ کا تعلق آئے گا۔ وہ لمبے لمبے سجدے کریں گے اور وہ لمبے لمبے رکوع کریں گے اور وہ اللہ کو منائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو منانا، اللہ کے یقین کو دل میں بٹھانا، یہ ہماری محنت کی بنیاد ہے، ہماری زندگی کا خلاصہ ہے۔ اللہ ہم سے راضی ہو جاوے، اللہ ہم سے راضی ہو جاوے، اللہ ہم سے راضی ہو جاوے۔ میری محترم ماں بہنوں، ہم جنت کو بھول گئی، ہم قبر کو بھول گئی، ہم جہنم کی چیخ و پکار کو بھول گئی۔ یہ سارے کے سارے اللہ کے وعدے ہیں، اللہ کی وعیدیں ہیں۔ جنت بھی حق ہے، قبر بھی حق ہے، پل صراط بھی حق ہے، جہنم بھی حق ہے۔ یہ سارے کے سارے مناظر موت کے بعد سامنے آنے والے ہیں۔ اور میرے اللہ نے قرآن میں کہا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، ذرہ برابر نیکی کی ہوگی وہ بھی ہمارے سامنے آوے گی۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی ہمارے سامنے آوے گی۔ زندگی میں نیکی کر کے اپنے عمل کو قیمتی بنا لو اور اپنی زندگی کو قیمتی بنا لو۔ اللہ کی محبت دل میں پیدا کرو اور پردے کی پابندی کرو، پردے کی پابندی کرو، پردے کی پابندی کرو۔ اللہ نے قرآن میں کہا ہے، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اے عورتوں اپنے گھر میں زیادہ وقت گزارا کرو، زمانے جاہلیت کی عورتوں کی طرح باہر مت گھومو، پردے کا اہتمام کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے میں اور تو میں کتنا پردہ تھا۔ اور نمبر دو، اپنے اولادوں کی تربیت کرنا، اور نمبر تین، اپنے شوہروں کی فرما برداری کرنا اور اپنے شوہر کی خدمت کرنا اور اپنے شوہر کی بات کو ماننا۔ ایک صحابی حضور کی خدمت میں آئے، یا رسول اللہ میری بیٹی کی شادی ہے تو میری بیٹی کا اس کے شوہر پر کیا حق ہے، میری بیٹی پر اس کے شوہر کا کیا حق ہے؟ آپ نے کہا، تمہاری بیٹی کہاں ہے کہ میری بیٹی کی شادی ہے؟ تو آپ نے عجیب بات فرمائی، میں اے میری پیاری بیٹی، اب تیری شادی ہو رہی ہے، اب تیرا نیا دین شروع ہونے والا ہے، تو اپنے شوہر کی اتنی خدمت کر، اگر تیرے شوہر کے سر سے لے کر پیر تک زخم ہو جاوے، زخم پکتے پکتے اس میں خون نکل آوے، اور تو اپنے شوہر کے زخم کے خون کو چاٹ لے، تب بھی تم نے شوہر کے حق کو ادا نہیں کر سکتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے جب میعادات کا سفر کیا، آپ نے جہنم میں عورتوں کے رونے کی آواز سنی، عورتوں کی چیخو پکار کی آواز سنی۔ پوچھا، جبرائیل یہ کون رو رہا ہے؟ جبرائیل نے کہا، یا رسول اللہ، یہ آپ کی امت کی گنہگار عورتیں ہیں، اور آپ کی گنہگار عورتوں کی، آپ کی امت کی گنہگار عورتوں کی جہنم میں چیخنے کی آواز آ رہی ہے۔ میرے نبی کیسے برداشت کر سکتے تھے کہ اللہ، میری امت کی عورتوں کو یہاں مارا جا رہا ہے، میری امت کی عورتوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، کون سے گناہ کی بنیاد پر؟ جبرائیل نے کہا، یا رسول اللہ، تکفرن العشیر و تکفرن اللعنہ، ان عورتوں میں دو گناہ تھے، اپنے شوہر کی ناشکری کرتی تھی، شوہر کی ناشکری کرتی تھی، لعنت تعنت ان کی زبان پر بہت تھی، کبھی بچوں کو لعنت دیوے، کبھی شوہر کو لعنت دیوے، کبھی ساسو کو لعنت دیوے، کبھی ماں باپ کو لعنت دیوے، لعن تان زیادہ کرنے کی وجہ سے، اور احسان فراموش کی بنیاد پر اللہ نے ان کو جہنم میں ڈالا ہے۔ اسے میرے محترم پیاری ماں بہنوں، ہم اعمال کی پابندی کرے، اپنی زبان کو غیبت سے بچاوے، اپنی زبان کو غلط بولنے سے بچاوے، پڑوسی کے حقوق کو ادا کرو، شوہر کے حقوق کو ادا کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، اور ہماری ساسو آنے والی بہو کو اپنی بیٹی سمجھے، اپنی بہو بہو نہ سمجھے، یہ ہماری بیٹی ہے، ہماری بیٹی ہے، شریعت نے حقوق رکھے ہیں۔ ہماری زندگی اگر شریعت کے حدود میں چلے گی، ہمارا گھر خوش و خرم رہے گا۔ اگر ہمارے گھر میں شوہر نے اگر اپنے حد کو توڑا، اگر بیوی نے اگر اپنے حد کو توڑا، سانس نے اگر اپنے حد کو توڑا، اور سوسن اپنے گھر کے حد کو توڑا، تو کیا ہوگا کہ اگر سنگ مرمر کا مکان ہوگا، سنگ مرمر کا مکان بھی کانٹے دار صحرا بن جائے گا، اور گھروں میں رونے کی آواز آئے گی۔ حقوق ادا کرو، حقوق ادا کرو، عورتوں کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو، شریعت نے حکم دیا ہے، لیکن عورتوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے شوہر کی خدمت کرے، شوہر کی بات کی اطاعت کرے۔
اور اپنے شوہر کے پوچھے بغیر اپنے گھر کو کبھی نہ چھوڑے۔ یہ میری محترم پیارے میاں بہنوں، یہ دین ہے، ہمیں دین کو سیکھنا ہے۔ علماء سے ہمارا شوہروں کے ذریعے ہمارا رابطہ ہو، ہمیں جن مسائل یاد نہ ہو اپنے شوہروں کو کہے ان لائن کے مسائل مسجد کے امام صاحب سے پوچھو، مفتی صاحب سے پوچھو، علماء سے پوچھو، تاکہ ہمارا پورا گھر علم کی روشنی میں چلے، ہماری جوان بچوں کی زندگی علم کی روشنی میں چلے، ہمارے جوان بھی علم کی روشنی میں چلے، اور ہمارا پورا گھر کا معاشرہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضیات کے مطابق چلے، ہمارے گھروں میں سنتیں زندہ ہو رہی ہو، ہمارے گھر میں قرآن کی تلاوت زندہ ہو رہی ہو۔ اس کی مجھے اور آپ کو فکر کرنا ہے، ہمارے بچے قرآن پڑھے، فجر کی نماز کے بعد ہمارے گھر میں لوگ جاگتے ہو، سورہ یاسین کی تلاوت ہمارے گھر میں ہو رہی ہو۔ ہمارے پالمپور میں کتنے ایسے مکانات ہیں جن کے گھروں میں سورہ یاسین کے بغیر چائے بچوں کو نہیں ملتی، جب تک گھر کا ہر فرد چائے نہیں سورہ یاسین نہیں پڑھتا تب تک ان کے گھر میں چائے نہیں ملتی۔ بچوں کو دین سکھاؤ، بیٹا جب گھر سے نکلے کیا پڑھنے کا، گھر میں آتے وقت تک کیا پڑھنے کا، یہ کب ہوگا؟ ہمارے گھروں میں تعلیم کے حلقے لگیں گے، تعلیم کے حلقوں کی برکت سے ہمارے بچوں میں ایمان کا شوق آئے گا، عمل کا شوق آئے گا، ذکر کے فضائل سنیں گے ذکر کا شوق آئے گا، صحابہ کی زندگی سنیں گے صحابہ کی زندگی گزارنے کا شوق آئے گا، نماز سنیں گے نماز پڑھنے کے طریقے سمجھ میں آئیں گے، اللہ کے راستے کی نقل و حرکت پڑھیں گے۔ تو اولاد گھر پر آ کر کہے گی، اماں مسجد میں جماعت آئی ہے، جماعت والوں کی ہمیں خدمت کرنی ہے۔ کل تو کتاب اقرا میں مسلم کا باب آیا تھا کہ پڑوسی کے حقوق کیا ہے، مہمانوں کے حقوق کیا ہے، مسجد میں جماعت آئی اماں ہمیں جماعت والوں کی خدمت کرنی ہے، اور اپنے ابو کو بھیجو کہ وہ جماعت کو ساتھ دے، گھر کے بچے بچے دین کے داعی بنیں گے۔ حضرت مولا صلی اللہ فرما کرتے تھے، اگر ہم نے گھروں میں تعلیم کے حلقے زندہ نہ کیے ہم گھر پر رہتے ہوئے بھی بے گھر ہو جائیں گے، اور یوں فرمایا اگر ہمارے گھر میں تعلیم کے حلقے زندہ نہ ہوئے اور ہمارے گھر میں قرآن کی تلاوت اگر انفرادی طور پر اگر نہ پڑی گئی، ہمارے گھروں کے اندر وہ ہوگا جو یہود و نصارہ کے مکان میں ہوتا ہے اور ہمیں اس کا پتہ بھی نہیں چلے گا۔ میری ماں بہنوں، باطل کے سوراخ ہمارے گھروں میں آ چکے ہیں، باطل کے سوراخ ہمارے گھروں میں آ چکے ہیں، اور موبائل کے راستے سے اور نیٹ کے راستے سے اور فیس بک کے راستے سے ہمارا گھر شیطانوں کے چکر میں آ چکا ہے۔ فرشتے ہمارے گھروں سے نکل چکے ہیں، اس سے گھر میں جھگڑے ہو رہے ہیں، گھر میں لعن طعن ہو رہا ہے، میاں بیوی کی محبت کم ہو رہی ہے، کیونکہ قرآن نے کہا ہے اگر زندگی نیک عمل والی ہوگی، نیک عمل کی بنیاد پر اللہ پاک ہماری زندگی کو خوشگوار بنائے گا، من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة۔ اللہ نے اعلان کیا ہے، اے مردو اے عورتو، اگر تمہاری زندگی میں نیک عمل ہے، اللہ کے احکام ہیں، ہم تمہاری زندگی کو چین والی بنائیں گے، تمہاری زندگی کو سکون والی بنائیں گے۔ گھر چھوٹا ہوگا، کمائی کی آمدنی کم ہوگی، لیکن گھر میں محبتیں ہوگی، گھر میں اندھیرا ہوگا، گھر میں ایمان کا نور ہوگا، گھر میں عمل کا نور ہوگا، میاں بیوی سے محبت کرے گا، بیوی میاں سے محبت کرے گی، اور ہماری اولادیں ماں باپ کی آنکھوں کی ڈنڈک کا ذریعہ بنے گی۔ اور آگے اللہ نے قرآن میں کہا ہے، اگر تم نے میرے ذکر سے اعراض کیا اور دین سے اعراض کیا اور دین کی محنت سے اعراض کیا اور علماء کی جمع سے اعراض کیا، مداری سے اعراض کیا، اللہ نے قرآن میں کہا ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، ہم تمہاری زندگی کو تنگ بنا لیں گے، بڑی بڑی کھیتیاں ہوگی اور ناریل کے باغات ہوں گے، ناریل کی واڑیاں ہوگی، آم کی سیزن ہوگی، گھروں میں لڑائیاں شروع ہو جائے گی، عزت پامال ہو جائے گی، اور گھروں میں رونے کی آوازیں آئے گی، گھر میں جھگڑے شروع ہو جائے گے کہ ہم نے اللہ کو ستایا ہے۔ سب کچھ اسباب ہونے کے باوجود گھروں میں تنگیاں قائم ہو جائے گی۔ اسے میرے محترم پیاری بابنوں، دنیا میں تو یہ ہوگا اور آخرت میں کیا ہوگا؟ آخرت میں اللہ پاک ہمیں اندھا اٹھائیں گے، اللہ کہے گا بندہ، قال رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، یہ اللہ میں تو دنیا میں دیکھنے والی تھی، تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا؟ میرا اللہ فرمائے گا، قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى، جب تو نے دنیا میں مجھے بلایا، میرے حکم کو بلایا، تو نے قرآن کو بلایا، تو نے علماء کو بلایا، اللہ کے دین کی دعوت کو بلایا، اللہ کے دن کی محنت کو تو نے بلایا، آج تجھے بلایا جائے گا۔ ارے میری بہنوں، جس کو اللہ بھول جاوے اس کا ٹھکانہ کہاں ہو سکتا ہے؟ جس عورت کو اس کا شوہر طلاق دے دے اور اس لڑکی کے ماں باپ دنیا میں نہ ہو، اس لڑکی کا ٹھکانہ کہاں ہو سکتا ہے؟ جس بندے کو اللہ بھول جاوے، دنیا کی کوئی طاقت اس کو پناہ نہیں دے سکتی۔ ہم اللہ کو راضی کرو، راتوں کی تنہائیاں پاک بناؤ، اللہ کے سامنے راتوں کو تہجد پڑھو، جب ماں تہجد پڑھتی ہے
اولاد تہجد پڑھتی ہے، باپ تہجد پڑھتا ہے، اولاد تہجد پڑھتی ہے۔ مولانا عیسی رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے، ہم تو ان ماؤں کی اولاد ہے، ہم تو ان ماؤں کی اولاد ہے جن کے پیٹوں میں کبھی شک والا لقمہ نہیں گیا۔ مولانا عیسی فرماتے تھے، میں تو جب میں پیدا ہوا میری ماں گھروں میں راتوں کو روتی تھی، اور کبھی کبھی میں مسلح پر چلے جاتا تو میری ماں یوں کہتی، بیٹا تمہارے پیر کیسے ہوں گے، تم میرے مسلح پر مت آؤ۔ اور ہمارے گھر کی عورتوں کی زبان پر ہم نے کلمہ اور اللہ کا ذکر کیسے ہم نے کچھ بھی نہیں سنا۔ ہمارے گھروں میں لایانی کی باتیں آ گئی ہے، خرافات ہمارے گھروں میں داخل ہو گئی ہے۔ زندگی سادہ بناؤ، قرآن سے تعلق قائم کرو، اللہ سے تعلق قائم کرو، اور اپنے جوان بیٹوں کو اللہ کے راستے میں بھیجو۔ ہماری جماعت تیار ہو رہی ہے، جماعت میں اپنے شوہروں کو بھیجو، زندگیاں تمہاری آباد ہو جاوے گی۔ عورت بہت مضبوط دل والی ہوتی ہے، فاطمہ نے علی کو روانہ کیا، صحابیات نے صحابہ کو روانہ کیا، اور احد کے موقع پر چھوٹی سی بستی میں 70 صحابہ کی لاشیں آئی ہے، اور 70 صحابہ شہید ہوئے ہیں، تب جا کر مدینہ کا دین پورے عالم میں آیا ہے۔ ارے میری ماں بہنوں، اپنے جوان بیٹوں کو اور اپنے شوہروں کو اللہ کے راستے میں بھیجو، ان کا ذہن بناؤ، ان کی ترتیب بناؤ، تم کو فکر مت کرو، اللہ ہمیں پالے گا، اللہ روزی دینے والا ہے، ہم چٹنی کھا کر بھی زندگی کے ایام کو کاٹ لے گی، تم اللہ کے راستے میں نکل جاؤ۔ یہ کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے کہی ہے، اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق دے، اللہ آپ کو بھی عمل کی توفیق دے، ان پر ہمیں عمل کرنا ہے۔ ایک نمازوں کی پابندی اور قرآن کی تلاوت کی پابندی، پردے کی پابندی، بچوں کی تربیت اور اپنے شوہر کی فرما برداری، پڑوسیوں کے حقوق، چھوٹے بیٹوں کو، چھوٹے اولادوں کو مکتب میں بھیجنا پابندی کے ساتھ، بڑوں کو اللہ کے راستے میں نکلنا، یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے ہوئی۔ اور اپنے گھروں میں تعلیم کے حلقے، اور اپنے گھروں میں 6 صفات کے مذاکرے، اور روزانہ اپنے گھروں میں معمولات، سورہ یاسین پڑھی جا رہی ہو، اور مغرب کی نماز کے بعد تبارک الذی، الف لام میم سجدہ، عشاء کے بعد سورہ واقعہ پڑھی جا رہی ہو۔ قرآن جتنا ہمارے گھروں میں پڑھتا جاوے گا، شیاطین ہمارے گھروں سے نکل جاویں گے، اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی، اللہ کے برکات متوجہ ہوں گے، اور اللہ ہمارے گھروں میں اللہ تعالیٰ کا دین آئے گا، اور ہمارا گھر کا پورا معاشرہ پاکیزہ بنے گا۔ یہ اس وقت ہوگا جب ہم نے دل کے اندر نیتیں کریں گے۔ آج ملکوں کی جماعتیں مستورات کی پورے عالم میں چل لگی ہے، امریکہ کی جماعتیں اور کویت کی جماعتیں اور جاپان کی جماعتیں، اور کتنی لڑکیاں جماعتوں کو دیکھ کر اسلام قبول کر چکی ہے۔ ہمیں بھی اپنی ترتیب بنانا، 3 دن اللہ کے راستے میں نکلنا، اور ہمارے 3 دن 3 مرتبہ لگ جاوے تو ہم 10 دن اللہ کے راستے میں اپنے محرم کے ساتھ جاوے، اور ہمارے 2 مرتبہ اگر ہمارے 10 دن لگ جاوے ہم چلہ اللہ کے راستے میں لگاوے، ہمارے 3 دن ہمارے علاقے میں لگیں گے، اور 10 دن ہمارے گجرات میں لگیں گے، اور ہمارا چلہ ہمارا انڈیا میں لگے گا۔ اللہ اور توفیق دے ہم 2 مہینے اللہ کے راستے میں بیرون جاوے، افریقہ کے ملکوں میں جاوے، اور وہاں جا کر افریقہ کی عورتوں کو کلمہ سکھاوے، عورتوں کی بھی قربانی لگے، بچوں کی بھی قربانی لگے، اور مردوں کی بھی قربانی لگے۔ انشاءاللہ کیا ہوگا، ہمارا گھر کا ماحول پاکیزہ بنے گا، اور ہماری پوری بستی کا ماحول پاکیزہ بنے گا۔ اور میری محترم پیاری ماں بہنوں، ہماری عورتوں کی آواز گھروں سے باہر بالکل نہ آوے۔ عورت کی آواز سطر ہے، عورت کی آواز سطر ہے، اپنی آوازوں کو پست کرو، اپنی آوازوں کو نیچے جھکاؤ، اور انشاءاللہ کیا ہوگا، گھروں میں برکتوں کا ماحول آئے گا۔ اور ہمارا گھر میں روزانہ دین کا مذاکرہ ہو رہا ہو، ہمارا گھر علم کی روشنی میں چل رہا ہو، اللہ کی محبت ہمارے دلوں میں آ رہی ہو، اذان کا وقت ہو جائے، نماز کی پابندی ہو رہی ہو۔ کتنے ہمارے بچے فجر کی نماز نہیں پڑھتے، کتنے ہماری بچیاں فجر کی نماز نہیں پڑھتی، اور ان کا صبح کا اٹھنا سورج کی کرنوں کے بعد ہوتا ہے، اس گھر پر نحوستیں ٹپکتی ہے۔ اللہ کے واسطے اپنے جوان بیٹے نماز کے پابند کب بنیں گے؟ اس لیے ہم کہتے ہیں ان کو اللہ کے راستے میں بھیجو، چلہ میں آنے کے بعد نہیں پڑتا، دوبارہ بھیجو، بار بار بھیجو، بار بار سمجھاؤ، بار بار دین کی باتیں سنیں گے، ایمان کے مذاکرے میں بیٹھیں گے، تعلیم کے حلقوں میں بیٹھیں گے، اللہ ان کے دلوں کے دروازے کھولے گا۔ جب دل کے دروازے کھل جائیں گے، اللہ کی محبت دلوں میں آ جائے گی، جب اللہ کی محبت دلوں میں آ جائے گی انشاءاللہ، تو ہمارا پورا کا گھر کا معاشرہ پاکیزہ بن جاوے گا۔ لے کچھ باتوں کی ارادہ کر کے یہاں سے جاوے کہ موت سے پہلے ہماری زندگی اچھی بن جاوے گی، اللہ ہمیں موت بھی اچھی دے گا۔ میرے نبی نے فرمایا، جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آوے گی، اور جیسی موت آوے گی ویسے قبر سے اٹھائے جاؤں گے۔ اسے میری محترم پیاری ماں بہنوں، آج ارادہ کر کے جاؤ انشاءاللہ کہ آج سے ہم نماز کی پابندی کریں گے، قرآن کی تلاوت کی پابندی کریں گے، تہجد کی پابندی کریں گے، اپنے گھروں میں تعلیم کے حلقے کو زندہ کریں گے، بستی کے علماء کی قدر کریں گے، اور اپنے بچوں کو مکتب میں پڑھنے پابندی کے ساتھ بھیجیں گے، جوان لڑکوں کو اللہ کے راستے میں بھیجیں گے، اور اپنے شوہروں کو اللہ کے راستے میں بھیجیں گے، اور اپنے بچوں کی بہترین ہم تربیت کریں گے انشاءاللہ۔ ان باتوں پر اگر ہم عمل کریں گے، اللہ ہمارے گھر کو اللہ
پاک جنت کا نمونہ بنائے گا. اللہ ہم تمام کو ان تمام باتوں پر اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرماوے. دعا کر لیں. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله وإليه يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كما أنت أهله, فصل على محمد كما أنت أهله, وافعل بنا ما أنت أهله, فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ خطایا سے درگزر فرما, اے اللہ سیئیات کو حسنات سے مبدل فرما, اے اللہ تیرا تعلق ہمیں نصیب فرما, اے اللہ تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے. اے اللہ تو ہمارا بن جا, تو ہمیں اپنا بنا لے. اے اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما, امت کی جان کی مال کی عزت کی حفاظت فرما. اے اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرما, امت کی پریشانیوں کو دور فرما, امت کی پریشانیوں کو دور فرما, امت کی بیماریوں کو ختم فرما, شفا کاملہ دائمہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما. اے اللہ تیرے خزانوں میں شفا خوب ہے, تیرے خزانوں میں شفا کے دروازے کھول دے. اے اللہ امت پر رحم کا کرم کا معاملہ فرما, اے اللہ عافیت کا معاملہ فرما, اے اللہ فضل کا معاملہ فرما. اے اللہ اس بستی کو تو نمونہ بنا دے, اس بستی کو تو نمونہ بنا دے. یہاں کے جوان راتوں کی تنہائیوں میں رونے والے ہو, یہاں کی بچیاں حیادار ہو, یہاں کی عورتیں آنے والی جماعتوں کے لیے اپنے گھروں کے دروازے کھول دیتی ہو, اور ماں اپنے بیٹوں کو اللہ کے راستے میں روانہ کرتی ہو, اور گھروں میں دین کے تقاضے پورے ہو رہے ہو. اے اللہ غیب سے شکل و صورتیں پیدا فرما دے. اے اللہ تو بہت بڑا طاقت والا ہے, ہم تو کمزور ہیں مولا. زندگی گناہوں میں گزاری مولا, گناہ کرتے کرتے دل پتھر بن گئے, دل گلا زتوں کے گٹر بن گئے. ہم نے کتنوں کو ڈسا ہے مولا, کتنوں کو تکلیف پہنچائی مولا. ہماری آنکھوں نے خوب غلط دیکھا, ہماری زبان نے خوب غلط بولا, ہمارے پیر غلط مجلسوں کی طرف چلے. ہم نے کتنے گھروں میں طلاقیں دلوائی, ہم نے کتنی آنے والی بیٹیوں کو رولایا, ان کے کلیجوں کو ہم نے گرم کیا, کتنی ماؤں نے اپنی بیٹوں کو رولایا. اے اللہ, اے اللہ ہمیں معاف فرما دے, ہمیں معاف فرما دے. ہمارے معاشرے کو پاکیزہ بنا دے, ہمارے معاشرے کو پاکیزہ بنا دے. اللہ ہم دکھڑے کس کو سناوے, ہر جگہ گندگی گندگی ہے, ہر گھر میں گندگی آ چکی ہے, ہر جیب میں گندگی آ چکی ہے. نوجوان بگڑ چکے ہیں, نوجوان بچیاں گیروں کے ہاتھوں پر چلی جا چکی ہے. اے اللہ ہماری پکڑ نہ فرما مولا, اب محنت نہیں کر سکتے مولا. اے اللہ ماحول گندا ہو چکا ہے مولا, ہمیں بہترین تربیت کرنے والا بنا دے, نورانی ماحول بنا دے. دین کی محنت گھر گھر میں زندہ فرما دے, گھر کے فرفرد میں زندہ فرما دے. ہماری بستی کو مسجد نبی کی بستی بنا دے. کہا گے وہ نوجوان بچے جن کی راتیں تیرے سامنے رونے میں تڑپتی تھی, کہا گے وہ جوان بچیاں جن کے پردے پر فرشتے آسمان سے اترتے تھے. اے مولا وہ ماحول دوبارہ کہاں سے بنے گا مولا, تو بنا دے مولا, تو بنا دے مولا. ہماری مسجد کو مسجد نبی کا ماحول بنا دے, ہمارے گھروں کو صحابہ کے مکانوں کے نورانی اعمال والا بنا دے. اے اللہ ہم سب کو معاف فرما دے مولا, ہمارے سفر کو تو آسان فرما دے, خیر کا قبولیت کا ذریعہ بنا دے, چھوٹا بن کے زندگی گزارنے والا بنا دے. ہمیں توازو دے دے مولا, نام و نمو سے شہرت کے ناپاک جذبوں سے مولا دل کی دھڑک دھڑک سے نکال دے. ہمیں چھوٹا بن کے زندگی گزارنے والا بنا دے مولا. ہم کچھ رہیے مولا, تو بہت کچھ ہے مولا, ہم کچھ رہیے مولا. ہم تو مٹی کے برتن ہیں, ایک دن ٹوٹ جائیں گے. اے اللہ زمینوں کے نیچے دب جائیں گے, اندر کا اخلاص تو جانتا ہے. ہمیں مخلصین کاملین میں شامل فرما دے, عباد صالحین میں شامل فرما دے, عباد کاملین میں شامل فرما دے. اس بستی کو تو نورانی بنا دے. چلے کی جماعت تیرے راستے میں جا رہی ہے مولا, اے اللہ جماعت تیار ہے, کچھ ساتھی باقی ہے مولا, جماعت کو مکمل فرما دے. آج مستورات نے تیرے سامنے بڑے بڑے ارادے کیے ہیں مولا, بڑے بڑے ارادے کیے ہیں. ان کے دل کے ارادے کو قبول فرما کر مولا, ان کی زندگیوں کے بدلنے کے اور ان کی نسلوں کی زندگیوں کے بدلنے کے فیصلے بنا دے. جماعت کا نکلنا آسان فرما دے, جماعت کو مکمل فرما دے. اے اللہ ہر مہینے یہاں جماعتیں نکل لگی ہو, جماعتیں اس بسی بیرون جا رہی ہو, اور بیرون کی جماعت یہاں آ رہی ہو, غیب سے شکل و صورت پیدا فرما. اے اللہ مانگرول کو قبول فرما, مانگرول کی بڑی بستی کو قبول فرما,
بڑا علم کا خزانہ ہے مولا، بڑے نرم نوجوان ہے، بڑی ہم سے محبت کی ہے، کوئی ماں اتنی اولاد سے محبت نہیں کرتی جتنے لوگوں نے ہمیں محبت سے دیکھا ہے، محبت سے ہمیں بلایا ہے، بہترین شاعن شان ان کو بدلہ نصیب فرما، بہترین بدلہ نصیب فرما، ہمارے مدرسہ دار العلوم کو قبول فرما، واقع علماء کو، طلباء کو، منتظمین کو قبول فرما، بہترین ترقی نصیب فرما، بہترین ترقی نصیب فرما، مکاتب کو قبول فرما، مکاتب کو آویار فرما، مکاتب کو آباد فرما، اے اللہ دنیا کے چپے چپے میں مکاتب کو آباد فرما، دین و دین کی محنت کو زندہ فرما، پورے عالم کے مسلمانوں کی مغفرت فرما، اے اللہ جو باتیں کہی گئی، سنی گئی، سنائی گئی، ان تمام باتوں والا ہماری زندگی عملی بنا دے، کہنے والے کو سب سے پہلے عمل کرنے والا بنا دے، اے اللہ تیرے پیارے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے اور تیرے نیک بندے اولیاء نے جتنی خیر کی دعائیں مانگی مولا، ہم بھی تجھ سے خیر کا، بلائی کا سوال کرتے ہیں، ہمیں خیر مقدر فرما دے، جن شرور فتنوں سے پناہ مانگی مولا، ہم سب قیامت تک کے فتنوں سے پناہ مانگتے ہیں مولا، ہمیں پناہ نصیب فرما، ہماری دعاؤں کو مولا اپنے فضل سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے توفیل ہم سب گنہ گاروں کی دعاؤں کو قبول فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔